نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. میرے بزرگوں اور پیارے بھائیوں، اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو جزائے خیر دے، آمین. آپ نے بہت دیر سے اور بہت دنوں سے ماشاءاللہ اجتماع میں شرکت کی ہے، باتیں سنی ہے، باتیں سمجھی ہیں، عمل کے ارادے بھی کیے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ میں سے ایک ایک کو اور ہم سب کو قبول فرمائے، آمین. اور موت تک اپنی رضا والی زندگی ہمیں نصیب فرمائے. مرنے کے بعد کی ساری خیر بھی اللہ ہمیں عطا فرمائے. بہرحال آپ حضرات بہت شکر کے قابل ہیں، اللہ آپ کو بہت جزائے خیر. آمین. سوال یہ ہے کہ اجتماع میں سے کیا لائے؟ تو کیا لے کر جانا ہے وہ سب بتا دیا ابھی، کہ اجتماع میں سے یہ نیت لے کر جانا ہے، یہ کام کرنا ہے، اس پر قائم رہنا ہے. آخری بات کیا؟ تو آخری بات یہ ہوتی ہے کہ مزدور جب اپنی مزدوری پوری کر چکے تو اس کو اس کی مزدوری دے دینی چاہیے کہ بھائی یہ لو تیری مزدوری، اس کا حق ہو گیا. جی ہاں، تو اب کام الحمدللہ آپ حضرات نے پورا کیا ہے، اب اللہ سے مانگنا ہے اپنی مزدوری، اللہ سے دعا مانگنی ہے. اللہ نے ہم کو دعا مانگنا سکھایا ہے، دعا مانگنے کا حکم دیا ہے. آدم علیہ السلام سے سب سے پہلے بھول ہوئی تو اللہ نے ان کو بھول کی معافی کے لیے سب سے پہلے ان کو دعا سکھائی. یہ اللہ کا احسان ہے کہ بھول والے کو دعا سکھاوے تاکہ اس کی بھول معاف ہو جائے. تو یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہم کو دعائیں سکھائی ہے، دعا مانگنے کا حکم دیا ہے کہ مجھ سے دعا مانگو، میں دعا قبول کروں گا. تو دعا مانگنے کا حکم بھی دیا ہے اور قبول کرنے کا وعدہ بھی کیا ہے. تو اب کیا رہ گیا؟ اب صرف ہمارا مانگنا رہ گیا. جیسے کوئی آفیسر یوں کہے کہ تم تو اس طرح کی عرضی لے کر کے لا اور دستخط کر کے بعد میں دیکھ لوں گا، تو کام کتنا اثر ہو جاتا ہے کہ تم تو ایسا لکھ کر کے لاؤ تو دستخط کے مجھے دے دو، پھر میں آگے دیکھ لوں گا. تو ایسے اللہ نے کہا کہ تم اپنی درخواستیں میرے پاس لے آؤ، میں آگے تمہیں دیکھ لوں گا، تمہیں کیا ضرورت ہے، تم کو کتنا دینا ہے، کب دینا ہے، یہ میں دیکھ لوں گا. تو اللہ نے ہم کو دعا مانگنے کا حکم دیا ہے اور قبول کرنے کا وعدہ کیا ہے. دوسری بات، رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول، آپ کے بعد کوئی رسول نہیں ہے اور آپ کے طریقے اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعائیں سکھائی ہے، دعا مانگنا سکھایا ہے، دعا کے آداب، دعا کے طریقے ہم کو بتائے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اس لیے اللہ کے راستے میں نکلنے کی ایک غرض یہ بھی ہے کہ اللہ کا دین سیکھے، صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سیکھے، آپ کی محنت سیکھے، آپ کے طریقوں پر عمل کرے، پھر آپ کے طریقے سے دعائیں مانگے. آپ نے دعائیں بھی سکھائی، دعا مانگنا بھی سکھایا، دعا قبول ہونے کی امیدیں دلائی. ہاں، اللہ سے برابر مانگتے رہو، کیونکہ دعا ایسا عمل ہے جو اللہ کو بہت پسند ہے. اللہ کو مانگنے والے پسند ہیں، نہ مانگنے والے پسند نہیں ہیں. دعائیں جو بندوں کے آسمانوں پر جاتی ہے، یہ دعاؤں کا بہت اکرام ہوتا ہے آسمانوں میں، اللہ کے دربار میں، کہ بندوں کی عرضی آئی ہے، بندوں کی دعائیں آئی ہے، تو ان دعاؤں کا اکرام ہوتا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی حکمت سے اس کی قبولیت دیتے ہیں دعا مانگنے والوں کو. اس لیے حکم ملا ہے کہ دعا اللہ سے مانگا کرو اور قبول ہونے کا یقین کرو. یہ نہیں کہو کہ میں نے تو بہت دعا مانگی قبول نہیں ہوئی، ایسا کہنا منع ہے. کوئی یہ نہ کہے کہ میں نے تو بہت دعا مانگی، میری دعا قبول نہیں ہوئی. کس نے بتایا کہ نہیں قبول ہوئی؟ ایسا کوئی نہ کہے.
مانگا کریں, اللہ اپنی حکمت سے کبھی دیر سے دیں گے, کبھی سویر, دیر سویر اللہ کی حکمت پر ہے. سب کی دعائیں اللہ تعالیٰ کے ہاں پہنچتی ہے, محفوظ بھی رہتی ہے, مقبول بھی ہوتی ہے, دونوں باتیں ہوتی ہیں. دعائیں محفوظ بھی رکھی جاتی ہے, دعائیں مقبول بھی بنائی جاتی ہے. ہم اس شان کو سمجھیں اللہ تعالیٰ کی, دعائیں محفوظ بھی رہتی ہے, یہ نہیں کہ ردی میں ڈال دی, ردی ڈالی جا رہی ہے کام کی نہیں ہے, ردی میں ڈالو, ایسا نہیں ہوتا. دعائیں محفوظ رکھی جاتی ہے, بعض دعائیں محفوظ رکھی جاتی ہے. پھر جب دعا والا قیامت میں اللہ سے ملے گا تو اللہ فرمائیں گے کہ تم نے دعا مانگی تھی کہ ہاں فلاں دعا مانگی تھی وہ ہم نے دے دی, قبول کر لی, فلاں دعا مانگی تھی کہ ہاں اس کا کوئی نتیجہ نہیں آیا کہ وہ ہمارے ہاں محفوظ ہے, ہمارے ہاں محفوظ ہے, لو اس کا بدلہ آپ یہ لے لو, تو وہ خوش ہو جائے گا کیونکہ وہ ہمیشہ کے لیے ملے گا, اور وہ یہ تمنا کرے گا کہ اچھا ہوتا کہ میری ساری دعائیں محفوظ رہتی ہے, مجھے یہاں ملتی دعا میں دنیا میں کچھ نہ ملتا تو اچھا ہوتا, یہ تمنا وہ کرے گا. تو یہ لکھا ہوا علماء کرام نے کہ دعائیں محفوظ بھی رہتی ہیں, مقبول بھی ہوتی ہے. جب کوئی دعا قبول ہو تو اسے نتیجہ دے دیا کہ لو کسی نے اولاد مانگی, دعا مانگی, اولاد دے دی, قبول ہو گئی, قبولیت آ گئی, بیماری کی تندرستی کی دعا مانگی تو دے دی, لو تندرستی, بعد میں تندرستی نہیں ملی بہت دعا مانگی تو وہ دعا محفوظ ہے, وہ بیکار نہیں گئی ہے, تمہارے کال میں ہے وہ, ہاں اب اس کو دیں گے کہ یہ آپ کی دعا. اللہ بہت کریم ہے, اللہ بہت کریم, اپنے کرم سے کسی کو بھی نامراد نہیں کرتے. کتنا ہی گنہگار ہو اگر وہ توبہ کرے تو اللہ اس کو توبہ قبول کر لیتے ہیں, معافی مانگے تو گناہ معاف کر دیتے ہیں, مراد مانگے تو مراد بھی دیتے ہیں. اللہ کی ایسی شان ہے, اس کے سب خزانے دینے کے لیے ہیں, لینے کے لیے نہیں, اللہ کے خزانے دینے کے لیے, یہ لو یہ لو یہ لو دیتے رہتے ہیں, اور خزانوں میں کمی نہیں آتی, وہ بھرے ہوئے ہیں, اور مخلوق کے لیے ہے اللہ کے خزانے. اس لیے کہتے ہیں اللہ سے امیدوار رہو, اللہ سے امیدوار رہو, عمل کر کے امیدوار رہو, دعا مانگ کر امیدوار رہو, مصیبت میں بھی امیدوار رہو, مصیبت میں نراش اور نا امید نہیں ہونا ہے, کیونکہ مصیبت ایمان کی برکت سے رحمت ہو جاتی ہے, بیماری رحمت, تندرستی نعمت, اللہ نے بیمار بنایا تو بیماری رحمت ہے, یہ بیماری کی وجہ سے گناہ معاف ہوتے ہیں, اور بیمار کی دعا ایسی قبول ہوتی ہے جیسے فرشتوں کی دعا قبول ہوتی ہے. بیمار اس بات کو نہیں جانتا کہ بیمار کی دعا ایسی قبول, حدیثوں میں کہ بیمار کی دعا ایسی قبول ہوتی ہے جیسے فرشتے کی دعا قبول ہوتی ہے. تو بیماری رحمت ایمان والے کے لیے کہ اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اور تندرستی دی ہے تو تندرستی نعمت, تندرستی تو نعمت ہے ہی ہے, وہ تو اللہ کی تو ہر چیز خیر ہی خیر ہے. کیوں؟ اللہ کریم ہے, اپنے بندوں پر بہت بے حد مہربان ہے, اس لیے اللہ کا کام کرنا ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل کرنا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے یہ مستقل رحمت ہے. اس لیے زندگی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر, آپ کے طریقوں پر, عبادت میں, لین دین میں, رہن سہن میں, پہننے میں, کھانے میں, اوڑھنے میں, نکاح شادی میں, سنت, من عمل بسنت وقال طیبا وامن الناس بوائقہ دخل الجنہ, کہ جس نے سنتوں پر عمل کیا, حلال پاک روزی کھائی, اور اس کی طرف سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی, ایسی زندگی گزاری تو وہ تو جنت میں چلا گیا. یہ بشارتیں ہیں, سنتوں پر عمل کرے, حلال کھاوے, اپنے اخلاق ایسے بناوے کہ میرے سے کسی کو تکلیف نہ ہو, میرے ہاتھ سے, میرے پاؤں سے, میری زبان سے کسی کا نقصان نہ ہو, کسی کی تکلیف نہ ہو. تو اتنا کیا کہ اس کا کام ہو گیا, من عمل بسنت وقال طیبا وامن الناس بوائقہ دخل الجنہ, اس نے حلال پاک روزی کھائی, سنتوں پر عمل کیا, لوگوں کو اپنی تکلیف سے بچایا, میں نے اخلاق بنا لیے کہ وہ تو جنت میں گیا. اتنا آسان پروگرام جنت میں جانے کے لیے, اس لیے بھائی دین سیکھنے کی ضرورت ہے,
हमने दीन नहीं सीखा उसकी वजह से सारी तंगियां तकलीफें। ये मेहनत इसीलिए है कि हर मुसलमान दीन सीखे, दीन की मेहनत करे, अपना ईमान, अपने अमाल, अपने अखलाक बनावे और फिर अल्लाह से दुआ मांगे। दुआ, ये दुआ दुआ मोमिन का हथियार है, दुआ मांगने का हुक्म है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से मांगो, अल्लाह से अचानक की खैर मांगो कि अल्लाह मुझे अचानक खैर मिल जाए। हदीसों में है اللهم إني أسألك من شجاعات الخير، يا الله مجھے اچانک کی خیر دے دے، کتنی خوشی ہوگی کہ آدمی اچانک خیر آ گئی، کہ اچانک کی خیر اللہ سے مانگو، اللہ قدرت والا ہے دے گا۔ ایسی ایسی تعلیمیں دیے، اللهم إني أسألك من شجاعات الخير وأعوذ بك من شجاعات الشر، يا الله اچانک کی شر سے میری حفاظت فرما۔ कैसी प्यारी प्यारी चीजें मांगी है, ये सिखाया है। अल्लाह के रास्ते में निकलना, ये चलता फिरता मदरसा, इसमें ये बातें सिखाई जाती है, सीखी जाती है, इसलिए इसकी दावत है। इसी नियत के साथ सुने और अल्लाह से मांगा करे। एक बात ये भी याद रखो कि ये नहीं इज्तिमा हुआ तो दुआ मांगी, फिर नहीं, ऐसा नहीं है। इज्तिमा में जो दुआएं मांगी जाती है वो इनफरादी तौर पर दुआ मांगने की तालीम के लिए है। यहाँ मांगी है सबने मिलजुल कर, जब यहाँ से चले जाओ तो अपनी हर जरूरत के लिए अल्लाह से दुआ मांगो और दुआ वाले बनो, दुआ वाले बनो, अल्लाह से भीख मांगो। हाँ कि अल्लाह हम तो भीख मांग रहे हैं, फकीर हैं, तो अल्लाह फकीर नहीं रखेगा। हाँ अल्लाह के करम का तकाजा है इसलिए वो देंगे। इसलिए दुआ वाला बनना है, दीन वाला बनना है, मेहनत करने वाला बनना है। सहाबा तीन चीजों को लेकर दुनिया में घूमे थे, फिरे थे, अपने ईमान को, अपने अमाल को, अपने अखलाक को लेकर। यही तीन चीजें हमें बनानी है तबलीग के जरिए से, करेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अब दुरूद शरीफ पढ़ लो और दुआ मांगनी है। अब इंशाल्लाह जो जमात अल्लाह के रास्ते में जा रही है तो आके बाद इंशाल्लाह उनके ऐलानात और तरतीब बनेगी, वो साथ ऐसे तशरीफ रखें। अभी जो मजमा पिंडाल से बाहर है वो अंदर आ जाए इंशाल्लाह, अभी दुआ होगी। दुआ के बाद एक सुई बरकरार रखें, मुसाफे वगैरह के लिए साथी भीड़ ना लगाए, मुसाफे का नजम नहीं होगा। दुआ के साथ साथी अपने अमल में जमात में जाने वाले करीब रहे, इंशाल्लाह उनकी तरतीब और ऐलान होगा। निका الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يطيع ويطيع الرسول ويتبع رضوانه ويجتنب إسخطا، فإنما نحن به ولا. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. وقال عليه الصلاة والسلام: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي. وقال:
فمن رغب عن سنتي فليس مني او كما قال عليه الصلاه والسلام. محمد ذاکر صاحب کے صاحبزادی حاجرہ خاتون کو بیعت 11,000 روپے مہر آپ کے نکاح میں دیا، آپ نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ میں نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کیا. زہر صاحب کیا ہو رہا ہے؟ زہر دعا میرے بھائیو جس وقت بھی مانگی جاوے قبول ہوتی ہے، کوئی اس کا وقت مقرر نہیں ہے. بڑے لوگوں سے وقت لیا جاتا ہے کچھ کہنے کے لیے، لوگ لیتے ہیں وقت تو وہ وقت دیتے ہیں. اللہ بہت بڑا ہے، اسی لیے کوئی وقت لینے کی ضرورت نہیں ہے. جب چاہو مانگو، دروازہ کھلا ہے رات کو، دن کو، صبح کو، شام کو، دروازہ کھول دیا. اللہ کے بڑا ہے لیکن وقت کی بات نہیں ہے، جب چاہو مانگو، سوتے سوتے، لیتے لیتے، بیٹھے بیٹھے، چلتے پھرتے. تو ایسا دروازہ کھول دیا ہے اللہ تعالیٰ نے دعا مانگنے کا، جس کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور دعا کا طریقہ سیکھنا چاہیے کہ دعا کیسے مانگی جائے. صحیح دعا کا صحیح طریقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ جب دعا مانگے تو ویسے تو جیسے بھی دعا مانگے، جس زبان میں بھی دعا مانگے وہ ہو جائے گی، لیکن دعا مانگنے کا صحیح طریقہ کہ پہلے اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے، پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھے، پھر ایمان والوں کے لیے مغفرت کی دعا مانگے اور پھر اپنی مراد مانگے. یہ دعا مانگنے کا صحیح طریقہ ہے. لیکن جیسے بھی مانگیں گے دعا ہو جائے گی، قبول ہونے کی امید ہے. اب یہاں الحمدللہ اسی طریقے سے ہم اللہ سے ہم سب مل کر دعا مانگیں گے اور اس سے قبولیت کی امید بھی رکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله إليك يرجع الأمر كله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم يا عز الزوفى ويا كنز الفقراء ويا عظيم الرجاء ويا منقذ الهلكى ويا منجي الغرقى ويا محسن يا منعم يا مبطل يا جبار يا منير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم يا من أظهر الجميل وستر علي القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك ستر، يا عظيم الرب، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصف، يا عظيم المن، يا مبدع النعم قبل استحقاقها. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم لما هو أهله، واجزي الأنبياء كلهم خيرا، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي ولوالدي، واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم اشرح صدورنا للإسلام، اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره
إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك، وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنز منا صالح ما أتيتنا. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي بعدك الصالحين، وآتنا أفضل ما تؤتي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأنصاره، وأذل الشرك وأشراره. اللهم أذل الشرك وأشراره. اللهم إنا نجلوك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجلوك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم فضل المسلمين من بين ايدينا ومن خلفنا ومن ايماننا ومن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بالله ان نغتال من تحتنا. فدينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا. ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم زل الحياة زيادة لنا في كل خير، وزل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زل الحياة زيادة لنا في كل خير، وزل الموت راحة لنا من كل خير. اللهم زل الحياة زيادة لنا في كل خير، وجل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نسألك رضاك وجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك رضاك وجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك رضاك وجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل. يا الله ہماری مغفرت فرما دے. اے اللہ ہم پوری کی پوری امت تیرے پاک دربار میں گنہگار ہیں، اور ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہوئے ہم تیرے پاک دربار میں اقراری مجرم ہیں. اے اللہ تیرے پاک دربار میں اقراری مجرم ہیں. ہماری پوری امت کی پوری مغفرت فرما، پوری امت کی مغفرت فرما، پوری امت کی مغفرت فرما. امت پر رشد ہو جائے، ہدایت کی ہوا چلا دے. اے اللہ امت پر رشد ہو جائے، ہدایت کی ہوا چلا دے. امت کی صلاح صلاحیتوں کو حق پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے. امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے. امت کی مالوں کی جانوں کی ابرو کی دین ایمان کی، اے اللہ ہر جگہ پر ہر زمانے میں حفاظت فرما دے.
ये अल्लाह हर जगह में हिफाजत फरमा ले, हर जमाने में हिफाजत फरमा ले, उम्मत को हर खैर से माला माल फरमा ले, हर शर से, हर फितने से, हर फसाद से पूरी उम्मत की पूरी पूरी हिफाजत फरमा। और नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर हम में से एक एक को मौत तक कायम फरमा। जिंदगी की जो जिम्मेदारियाँ समझाई गई है ये अल्लाह उन जिम्मेदारियों पर पूरा उतरने की तौफीक अता फरमा। उसके लिए हमारी सलाहियतों को कबूल फरमा, हमारे मालों को कबूल फरमा, ए अल्लाह हमारी जानों को कबूल फरमा, हमारी औलादों को कबूल फरमा, हमारी तमाम मुतअल्लिकीन को कबूल फरमा, हमारे हर उम्र में अपनी तरफ से खैर मुकद्दर फरमा, हर शर से हमारी हिफाजत फरमा। अचानक की खैर भी हमको अता फरमा दे और अचानक के शर से भी हमारी पूरी पूरी हिफाजत फरमा दे। ए अल्लाह जिंदगी के जितने दिन बाकी है तेरे हुक्मों पर और तेरी इताअत पर गुजरवा दे। बनने का वक्त आवे तो हम में से एक एक को हुस्न खात्मा की दौलत नसीब फरमा, सुय खात्मा से हिफाजत फरमा, मौत और माबाद मौत में हमारे लिए बरकत मुकद्दर फरमा, मौत के बाद की हलाकतों से हिफाजत फरमा, मौत के बाद आने वाली अबदी रहमतों से हमेशा के लिए मालामाल फरमा दे। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी खैर मांगी है वो हमें भी अता फरमा दे, और जिन जिन शुरूर से पनाह मांगी है उन तमाम शुरूर से हमें पूरी उम्मत को अपनी हिफाजत और पनाह में ले ले। उम्मत के ईमान की, उम्मत के दीन की, उम्मत के जान माल की ए अल्लाह हर जगह हिफाजत फरमा, ए अल्लाह हर जगह हिफाजत फरमा, इस्तकामत अता फरमा, हमें एक को इस्तकामत अता फरमा, इखलास अता फरमा, अपने दीन की मेहनत के लिए हमें से एक एक को कबूल फरमा। इसके लिए हमारे मालों को, जानों को कबूल फरमा, इस इज्तिमा को कबूल फरमा, ए अल्लाह इस इज्तिमा को कबूल फरमा, इसमें कहने सुनने वालों को कबूल फरमा, शरीक होने वालों को कबूल फरमा, खिदमत करने वालों को कबूल फरमा, मेहनत करने वालों को कबूल फरमा, दयानत करने वालों को भी कबूल फरमा, किसी भी इरादे से यहाँ आया हो उसे भी कबूल फरमा दे, किसी को भी महरूम न फरमा। तेरा दरबार बहुत वसी है, तेरा करम बहुत वसी है, अनेक अपने मकबूल बंदों में दाखिल फरमा दे। ये अल्लाह हम सबको अपने नेक और मकबूल बंदों में दाखिल फरमा दे, जो खैर तेरे खजानों में जो अता फरमा दे, और जो शुरूर और शर तेरे खजाने में उससे हमें पूरी पूरी हिफाजत फरमा। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैर के रास्ते की जितनी चीजें अता फरमाई वो हमें अता फरमा, जिन शुरूर से पना चाहिए उसे हमें पना नसीब फरमा, जिन भाइयों दोस्तों ने दुआओं के लिए कहा हो या लिखा हो कि वो कह नहीं पाए हो, ए अल्लाह उन सब की जायज मुरादों को पूरी फरमा, उनकी परेशानियों को दूर फरमा, बीमारों को शिफा अता फरमा, मोहताजों की मदद फरमा, कर्जदारों को कर्जों में से निकाल दे, अल्पाक रोजियों के दरवाजे उम्मत पर खोल दे, हराम के रिश्त से उम्मत की पूरी पूरी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह हमारी इन दुआओं को अपने फज़्ल करम से कबूल फरमा। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना या मौलाना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बि रहमतिका या अरहमर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।